السلام علیکم، میرا نام ہے احمد جمیل اور ایگزیس پارڈا گیمنگ میں آپ سب کو خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے وچر سیریز کی۔ میری کوشش رہے گی کہ کوئی اسپوائلر نہ ہو اس ریویو میں۔ وچر ریلیز ہوئی نیٹ فلکس پر 20 دسمبر 2019 کو۔ اس میں اہم کردار ہے وچر کا، جو ہنری کیول نے بہت ہی خوبصورتی سے نبھایا ہے۔ اس کے علاوہ کہانی کے ساتھ جڑے ہوئے کرداروں میں ہیں یینیفر، جس کو اسکرین پر لائی ہے اینیا کیلوٹرا، اور ایک ہے سیری اور سریلا، جس کا کردار سر انجام دیا ہے فریا ایلن نے۔ اگر ہم کاسٹنگ کی بات کریں تو ہنری کیول نے بہت ہی خوبصورتی سے وچر کا کردار نبھایا ہے۔ آواز سے لے کر اس کی باڈی موومنٹ، ڈریسنگ، سب ہی گیرالٹ کی طرح لگتی ہے۔ گیمرز کے لیے گیرالٹ کوئی انجان کردار نہیں، بلکہ وچر 1 سے وچر 3 تک گیمز کھیلنے والوں کے لیے بہت ہی اہم اور دلچسپ کردار ہے۔ اور وچر سیریز میں بھی سب سے اچھے سے جو چیز کی گئی ہے وہ ہے گیرالٹ آف ریویا۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں کچھ کاسٹ کی، تو وہ بہت ہی بری طرح سے کی گئی ہیں، خاص طور پر ٹریس میری گولڈ۔ اگر آپ کو گیم یاد ہو تو ٹریس میری گولڈ ایک بہت اہم کردار تھی اور خوبصورت بھی تھی، بٹ یہاں پر ٹریس میری گولڈ کا کردار نبھایا ہے اینا شیفر نے، اور اس کردار کو بہت کمزور اور ڈل دکھایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹرس تو ریڈ ہیئر تھی، بٹ یہاں پر پتہ نہیں کیوں ایسا کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹرس کا اوور آل اسکرین ٹائم بھی بہت کم ہے، اور پھر یینیفر اور سیری کا رول بھی بہت خاص نہیں لگا۔ اس کے علاوہ یینیفر نیٹ فلکس سیریز کی اور وچر گیم کی بہت مختلف نظر آتی ہیں۔ وچر اسٹوری کے حساب سے بہت ہی کمزور ہے۔ اس سے ایکسپیکٹیشن تھی کہ اسٹوری کو اچھے سے بنایا جائے گا، بٹ اس کی اسٹوری بہت ہی کمزور ہے۔ یینیفر کی کہانی بغیر سر پیر کے ہے، اور کہیں سے کچھ بھی جوڑ دیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ سمجھ نہیں پائیں گے کہ ایک سین سے دوسرے سین تک پہنچنے میں کیا وقت گزرا، اور اب ٹائم لائن کے حساب سے کہانی کہاں ہے۔ اس کے علاوہ وچر سیریز اصل میں وچر کی کہانی ہے ہی نہیں، یہ زیادہ تر ایک ڈیلی ایپیسوڈ کی طرح لگتا ہے کہ ایک مونسٹر ہے اور اس کو گیرالٹ مار رہا ہے۔ گیرالٹ کی اپنی کوئی کہانی نہیں اس پورے شو میں، اور سیری کی کہانی بھی آپ کو صحیح سے نہیں دکھائی جائے گی۔ ڈائریکشن بھی اس سیریز کی بہت پوئر ہے۔ اس میں بیک وقت 3 کہانیاں چل رہی ہیں، اور ہر کہانی ایک الگ ٹائم لائن پر ہے، بٹ آپ پوری سیریز میں یہ بات کو خود ہی سمجھیں، کیونکہ ڈائریکشن کے حساب سے یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ ابھی ایک انسان کو مرتے ہوئے دکھایا اور اگلے ہی سین میں وہ فٹ فاٹ ہو کر آ گیا۔ اس کے علاوہ کوئی بچہ ہے کسی سین میں اور اگلے ہی سین میں وہ بڑا ہو گیا، اور کافی ساری چیزیں ہیں جس کا کوئی جواب ہی نہیں دیا گیا۔ جیسے کہ سب سے اہم تھا کہ وچر کی اپنی کہانی کیا ہے، بٹ پوری سیریز میں آپ کو اس سوال کا جواب نہیں ملے گا۔ خیر، سی جی آئی اچھا ہے اس مووی کا۔ ہر ایپیسوڈ میں ایک مونسٹر کی بات ہوتی ہے، اور وچر کی اس سے لڑائی، اسپیشلی 3rd ایپیسوڈ میں فائٹنگ سیکوینس بہت ہی خوبصورت ہے، بٹ اس کے ساتھ جو یینیفر کی کہانی گھسائی ہے وہ مزہ خراب کر دیتی ہے۔ وچر سیریز کے لیے بہت ایکسائٹمنٹ تھی، اسپیشلی جب اس کا گیم اتنا ہٹ ہو چکا، بٹ افسوس کہ یہ سیریز بہت ادھوری ہے، اور جگہ جگہ سے کہانی اس کے دکھانے والوں کو ساتھ لے کر نہیں چلتی۔ خیر، ایک اچھی سیریز ہو سکتی تھی، بٹ نہیں ہو پائی۔ میرے حساب سے میں اس کو 10 میں سے 6 دوں گا، اور یہ 6 بھی صرف گیرالٹ کی وجہ سے، کیونکہ گیرالٹ کا کردار اتنے اچھے سے کوئی اور نہیں نبھا سکتا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ اگلا آپ کس چیز کا ریویو دیکھنا چاہتے ہیں۔ شکریہ۔